माशाल्लाह ज़िंदगी की 92 बहारें देख चुके हैं, 62 साल से अमली सहाफ़त में हैं। इस सारे दौर में पाकिस्तान में बहार कब आई और ख़ज़ां कब? जिसको हम अहद बहार कहते हैं, जब उसको करीब से देखा तो वो भी ख़ज़ां रसीदा नज़र आई। ये फरमाएं कि ज़िंदगी में किस शख्सियत से सबसे ज़्यादा मुतासर हुए? सैयद बिलाल बहदूरी साहब। आपने पाकिस्तान के सबसे मकबूल उर्दू माहनामे का आगाज़ किया जिसे उर्दू डाइजेस्ट का नाम दिया जाता है, इसका ख्याल कैसे आया? जहन में तो ये था, असल में रीडर्स डाइजेस्ट की तर्ज पर उर्दू में अगर हम डाइजेस्ट निकालें तो उसकी कामयाबी के बड़े इम्कान। नवाज शरीफ की सियासत की बड़ी देर तक हमायत की और बेनज़ीर भुट्टो की मुखालफत की, क्या आप समझते हैं कि इसमें कहीं गलती हुई आपसे? बेनज़ीर के समझने में गलती हुई है आपसे। हाँ। जौहर टाउन में वाक़या उर्दू डाइजेस्ट के दफ्तर पहुंचे। उर्दू डाइजेस्ट के पुराने जरीदे दिखाए जिनको जल्द करवा कर महफूज कर लिया गया। उर्दू डाइजेस्ट का जो आगाज़ था वो आपके वालिद डॉक्टर एजाज हसन कुरैशी और अल्ताफ़ साहब ने, आपके चचा ने मिल के किया। आप ये बताएं कि आपके वालिद साहब का क्या किरदार होता था उर्दू डाइजेस्ट में और चचा का क्या किरदार होता था? ये बड़ा ही आपने दिलचस्प सवाल किया है। अब्बू का एक मुंतजिम का एक किरदार था और एक विजन का किरदार था, यानी ख्वाब था, उसकी ताबीर जो है वो कुरैशी साहब ने की। तो वो उन्होंने जो पूरा बैक एंड था, पूरे ये जो लाखों की तादाद में शाया होना, उसको पब्लिश करना, कागज़ का जो है, यानी उस ज़माने में कागज़ जो है, बांग्लादेश जब बन गया, मशरक़ी पाकिस्तान हमसे जुदा हो गया तो कागज़ जो है वो मिलना मुश्किल था। तो वो सारे काम उन्होंने अपनी जो है मैनेजमेंट के ज़रिए उसको मैनेज किया। तो वो बैक जो बोन थी, जो रीढ़ की हड्डी थी, अल्ताफ़ साहब को उन्होंने फ्री हैंड दिया हुआ था। उस ज़माने में इतनी ट्रैवलिंग थी कुरैशी साहब की, यानी जहाज़ से सफ़र करना, यानी मशरक़ी पाकिस्तान जा रहे हैं, कोयटा जा रहे हैं, पेशावर जा रहे हैं। उस ज़माने में तमाम वसाइल को मैनेज करना, ये सब उनका कमाल था। और उससे भी ज़्यादा जो बड़ा कमाल ये था कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी को, अपनी यानी शख्सियत को किसी पे गालिब नहीं आने दिया जी। तो वो यानी उनका किरदार एक पीछे एक दीवार का और एक पीछे सपोर्ट का था। और चचा जी को कभी उन्होंने इस हवाले से कि ये हिसाब किताब कैसे होगा, और इसी तरह हमारे बड़े ताया जी थे गुल हसन साहब, उन्होंने भी बड़ा किरदार अदा किया। हमने सुना है कि उर्दू डाइजेस्ट में ज़्यादा शेयर आपके वालिद के थे, अल्ताफ़ साहब का बहुत कम शेयर था, क्या वाकई ऐसा? अच्छा, ये जो शेयर वाली बात है ना, ये हमने कभी ज़िंदगी में नहीं देखी, ना हमने कभी अपने अब्बू से। दुरुस्त है? नहीं, कोई बात दुरुस्त नहीं है। मेरी जो शेर वाली बात है, इस पर कभी कोई हमने अपने बुज़ुर्गों को ना लड़ते देखा, ना कभी उलझते देखा, ना हमारे कज़न्स में या हमारे आपस में कभी इस पर कोई मामला हुआ। क्योंकि जी शेर तो तब होना जब कोई एसेट्स हों, कोई आपने कोई बड़ी जायदादें बनाई हों। इन्होंने जो कुछ किया अपने हाथ से कमाया और अपने हाथ से लगाया। तो जो कुछ ये सेल्फ मेड आदमी, छोड़ा नहीं आप लोग? कुछ नहीं छोड़ा हमारे लिए। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो हम जो औलाद हैं उनकी, ये पैसा ही है। हम हर आदमी आप माशाल्लाह लखपति है, करोड़पति है, हमारे कारखाने हैं, हमारे कारोबार हैं, ये सब इन्हीं की वजह से। अल्ताफ़ साहब के तो कोई नहीं है ना? तो अल्ताफ़ साहब के हम कारखाने हैं, ये अल्ताफ़ साहब भी तो है ना, हम भी तो अल्ताफ़ साहब भी हैं ना। तो मैं समझता हूँ कि ये इतनी बड़ी नेमत है, इस दौलत से बहुत बड़ी चीज़ है। दौलत में तो फिर बहुत सारे इल्लतें भी आ जाती हैं। कॉन्फ्रेंस रूम में आए। कुरैशी बरादरान और बिलखसूस भाई एजाज हसन कुरैशी की कारोबारी ज़िंदगी पर बनाई गई डॉक्यूमेंट्री देखी। शादीशुदा ज़िंदगी को कितने साल हो गए? 50 साल हुए हैं। कुरैशी साहब की सबसे अच्छी बात क्या है
और इन्हें गुस्सा कब आता है? कुरैशी साहब की सबसे अच्छी बात है कि ये किसी को इनकार नहीं करते हैं और हर बात की अपना उसके साथ तावन करते हैं। अखलाक इतना अच्छा है कि जब सोए भी हों तो मैं टेलीफोन बंद कर दूँ, कहते हैं आपने टेलीफोन क्यों बंद किया है, होता है बहुत ज़रूरी टेलीफोन हो। और गुस्सा इन्हें किस बात पे आता है? मुझे तो कोई ख़ास गुस्सा नज़र नहीं आता, ना इन्हें कभी किसी को गाली दी है। इतना प्यार हर एक से करते हैं, हर एक का ख्याल रखते हैं माशाल्लाह। और ये काबिल, ये नहीं कि मेरे शौहर नामदार हैं तो मैं इनकी तारीफ़ कर रही हूँ, ये तकरीबन फरिश्ता बन रहे हैं। और इतना इन्होंने काम किया है, कौम को बेहतर बनाने के लिए इतना काम किया है कि इनको इस वक्त मैं नहीं कहती प्रेजेंट होना चाहिए। खाने में क्या पसंद है? कोई तो ये तो नहीं कि ये नहीं खाना, ये नहीं खाना? अल्लाह का शुक्र है हर चीज़ इन्हें खाने को मिलती है। बाकी शुगर की वजह से अलबत्ता वो करते हैं कि चने ठीक है, पकौड़े वगैरह ठीक हैं, आलू वगैरह नहीं मेरे लिए अच्छे। मैं इनको यही कहती हूँ कि आप 93 साल के माशाल्लाह हुए, अपनी सेहत का ख्याल रखें। आपकी कितनी उम्र है? ये है सवाल। इनकी 93 साल है माशाल्लाह। और आपकी? मैं 76 साल है। माशाल्लाह। 96 में ये हमारे पास मस्कत में आए थे, तो जावेद उस ज़माने में चेयरमैन थे वहाँ के, तो इन्होंने हमने बहुत बड़ा इनके लिए फ़ंक्शन किया। ये 3 हफ्ते हमारे साथ रहे, वो हमारी इनके साथ बहुत प्यारी यादें हैं ओमान में। माशाल्लाह दादाजी एक सेल्फ मेड इंसान हैं, तो मैंने इनकी ज़िंदगी से सीखा है कि कैसे एक अकेला इंसान हिम्मत करे, कोशिश करे और जिद्दोजहद करे तो कैसे वो अपना एक नाम बना सकता है माशरे में, अपने कैसे हालात बदल सकता है। दूसरा जो मैंने इनसे सीखा और जिस चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हूँ कि चाहे कोई छोटा बंदा हो चाहे बड़ा, चाहे वो ड्राइवर हो चाहे वो किसी ऊंचे मर्तबे पे इंसान हो, तो दादाजी हर एक के साथ बहुत इज़्ज़त से पेश आते हैं, बहुत मोहब्बत के साथ और बहुत अखलाक के साथ। दादाजी मैंने कभी भी इनके अंदर मैंने वो चीज़ नहीं देखी कि बड़े ईगोइस्टिक हो गए हैं या बहुत फ़ख्र महसूस कर रहे हैं, बिल्कुल डाउन टू अर्थ। और दूसरी इनकी बहुत अच्छी बात है कि परेशान नहीं देखा मैंने। बहुत सी बड़ी मुश्किलात भी आ जाएं तो मैंने दादाजी को बहुत ज़्यादा परेशानी की हालत में नहीं देखा। जैसे अक्सर लोग बहुत घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, दादाजी बड़े काम रहते हैं और उस परेशानी को भी देखते हैं कि ठीक है, इसका हम देखते हैं क्या करते हैं आगे। इनको मैंने हर हाल में सोते जागते अल्लाह ताला का शुक्र करते देखा। तमाम ज़िंदगी मैंने शिकवे या शिकायत का एक लफ्ज़ नहीं सुना। कुरैशी साहब को किस बात पर सबसे ज़्यादा गुस्सा आता है? नहीं, कुछ ख़ास नहीं, जो नॉर्मल रूटीन की बातें, इंसान को गुस्सा आता ही है किसी ना किसी बात। वो इंसान ही क्या जो कभी गुस्सा ना करे। क्या बचपन में किसी बात पर समझाते थे? जो इनका बर्ताव रहा लोगों के साथ और अपने मामलात में, तो उसको देखते देखते ही हम सीख गए बस। इनका बच्चों से प्यार करने का अंदाज़ कैसा था? इंतहा की मोहब्बत की इन्होंने और कभी नहीं डांटा, ना मेरे वालिद साहब को, ना हमें, और आगे हमारी जो औलाद है, बच्चे हैं, बहुत एक मोहब्बत का इनका मामला हमेशा रहा। बस एक जिस चीज़ का ये बहुत ज़्यादा इजहार ना कर सके, वो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि अल्ताफ़ हसन कुरैशी, शायद अल्ताफ़ हसन कुरैशी ना रहते अगर उनके पास या उनके साथ एक इंतहाई बेलौस खिदमत करने वाली और इतनी मोहब्बत करने वाली ज़ौजा हमारी दादी शायद अल्ताफ़ ना होती। तो हमारी दादी और हमारी वालदा नबीला कामरान ने बहुत बेलौस होकर बहुत मेहनत की, क्योंकि इतने बड़े आदमी के साथ जब आप ज़िंदगी गुजारते हैं और तो रहते हैं तो आपकी ज़िम्मेदारियां बहुत ज़्यादा होती हैं। मैं अपने दादा का पोता भी हूँ और शागिर्द भी हूँ। मतलब कम ही ऐसा होता है कि बेटा भी हो किसी का या पोता भी और साथ में शागिर्द भी हो। मतलब कि मैं यहाँ तक मुझे याद है कि मैं थोड़ा ट्राईसाइकिल लेकर इनके बिस्तर पे चलाता था तो दादी कुछ नहीं कहते थे आगे से। मुझे याद है एक दफ़ा फिर मैं ज़िद कर रहा था और मैं स्टोर रूम में जाके छुप गया और वहाँ पे धाड़े मार मार के रो रहा हूँ। तो दादाजी जल्दी में थे, इन्होंने कहीं जाना था, बड़ी कुछ स्पेशल मीटिंग थी, तो खटखटाने की आवाज़ आई तो मैंने वो खोला दरवाज़ा, तो दादाजी कहते हैं ये लो 100 रुपये। लाल सा वो कड़कता हुआ 100 रुपये का वो नोट था और बच्चे के दिल को ज़्यादा क्या ना भाता होगा उस वक्त। तो आंसू मेरे थम गए थे और फिर दादाजी को झप्पी तो ना डाल सका लेकिन ये सीन बड़ा नक्शा है। तो इसी तरह फिर 2015 से जो है मैं दादाजी की तहरीरें जो उर्दू डाइजेस्ट में हैं और जो हफ्ते रोज़ा ज़िंदगी में हैं वो मैंने दादाजी की रहनुमाई में उनको मुदव्वन करना शुरू किया था।
اور اس دوران جو ہے وہ دادا جی کے ساتھ کافی ایک معصوم سی کشمکش بھی تھی. آپ کا اور آپ کے دادا کا کن باتوں پر سخت مکالمہ ہوتا ہے؟ زیادہ تر یہی تھا کہ میرا ہوتا تھا کہ جو مضامین ہیں ان کی ایک اپنی بھی ادبی ان کی ایک شان ہے, کیونکہ میں طالب علم بھی ہوں ادب کا, تو میں نے تو اس نظر سے بھی دادا جی مطلب میرے لیے دو ہیں, ایک ہیں دادا جی اور ایک الطاف حسن قریشی. الطاف حسن قریشی جو کہ مصنف ہے اور اردو ڈائجسٹ کے مدیر ہیں, اور جن کی تحریروں کا میں طالب علم ہوں جب سے میں 19 سال کا تھا, اور راتوں کو جاگ جاگ کر میں نے ان کی جو ہے وہ تحریریں مدون کی ہیں, ان کو پڑھتا تھا 6 دفعہ. تو میرا تھا کہ ان کے جو فنی پہلو بھی جو ہیں ان تحریروں میں, تو وہ ان تحریروں کو پورا ہی آنا چاہیے, اس میں سے کوئی کانٹ چھانٹ نہیں ہونی چاہیے, جیسا چھپا تھا ویسی آ جائے اس میں. اور اس میں پھر اختلاف ہوتا تھا کہ اس مضمون کو بعد میں لانا ہے یا پہلے لانا ہے, تو میں کافی اس میں جو تھا کافی تو نہیں مستقل مزاج میں رہا. ان کے ساتھ بڑا اچھا ایک ساتھ زندگی گزر گئی ہے, 61 سال کا میں بھی ہو گیا ہوں, اور ابھی ایسے لگتا ہے ان کی شفقت محبت اتنی ہے کہ ابھی میں شاید کوئی بڑا ہوا ہی نہیں, میں بھی کوئی 10-15 سال کا ہی ہوں ابھی, تو ایسا لگتا ہے ان کی شفقت اتنی محبت. میری والدہ کا انتقال بھی ہو گیا تھا 70 میں, تو اتنی شفقت اور محبت سے مجھے انہوں نے رکھا کہ مجھے ان کی کبھی یاد نہیں آئی. مطلب ایک ہوتا ہے نا آدمی کو کوئی کمی محسوس ہو گئی ہے کوئی والدہ کی, اتنی انہوں نے سب گھر والوں سے ان کا بہت پیار محبت اور اچھا سلوک ہے. ایک بعض اوقات جو ایماندار لوگ ہوتے ہیں ان کے بچوں کو شکایت بھی ہو جاتی ہے کہ ہمارے والد نے کچھ نہیں بنایا, آپ کو بھی شکایت ہے؟ تو کوئی ہمیں کوئی شکوہ کوئی ایسی بات نہیں کہ والد نے, اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس سب کچھ ہے. میں نے LD جوائن کیا کیونکہ میں چاہتا تھا کہ لاہور سے باہر نہیں جانا تھا, لیکن وہاں کے جو طور طریقے دیکھے, وہاں کے جو انداز دیکھے, جو کام آپ کو پریشرز میں کرنے ہوتے ہیں, تو پھر میں نے وہ وہاں سے ریزائن کر دیا اس وجہ سے. تو ہم نے تھا کہ یار کوئی ایسی کوئی بات نہ کہہ دے کہ کامران ایسا کوئی انگلی اٹھا دے اور سارا ان کا جو ساری عمر کا ہے وہ سب ضائع ہو جائے نہ ہو جائے. میں اپنے دادی کو گوگل پہ سرچ کرتا رہتا ہوں, تو نا میں نے کبھی دادا جی کو نا کام کیے بغیر دیکھا نہیں بیٹھے ہوئے, تو میں بھی سیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنا کام یہ کرتے اتنا میں بھی کر لوں, شاباش, میں بھی فیمس بننا چاہتا ہوں. میں دادی کو ہر وقت دیکھے وہ کام کرتے رہتے ہیں, تو میں بھی اس طرح ہی چاہتا ہوں کہ میں بھی کام کروں اس طرح. گھر سے روانہ ہوئے. پاکستان انسٹیٹیوٹ آف نیشنل افیئرز پہنچے. وہ پائنا کے بانی چیئرمین بھی ہیں. دفتر میں آئے. پنجاب یونیورسٹی کے ایگزیکٹو کلب پہنچے. لا فیکلٹی کے ڈین پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ ملک نے ان کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا. سابق وائس چانسلر ڈاکٹر مجاہد کامران بھی موجود تھے. درینہ دوست محمد ظفر علی نے لاہور جم خانہ میں ان کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا جس میں نامور صحافتی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. الطاف صاحب گزشتہ 60-65 سال سے ہماری صحافت اور ان کی حکومت اور ان کی جو تحریریں ہیں لوگ ان کا انتظار کرتے تھے, اور انہوں نے کئی تجربے کیے اس میں, اور بے خب بین الاقوامی
तौर पर पाकिस्तान की शराब बन गए, तो हम उन्हें बिलाशुबा अपने अहद की जो सहाफ़त है उसका इमाम कह सकते हैं। और हमने तो जो कुछ भी हासिल किया उन्हीं के कदमों में बैठकर हासिल किया, उन्हीं से सीखा, उन्हीं से तरबियत हासिल की, उन्हीं की उंगली पकड़ कर चले और कोशिश करते रहे। उन्होंने हमें गुफ्तगू का अंदाज सिखाया, एहतियात से बात करनी सिखाई, तनकीद के आदाब सिखाए। अल्ताफ़ साहब ने आज़ादी इज़हार के लिए जो कुछ कुर्बानियाँ दी हैं वो भी हमारी तारीख़ का हिस्सा है। बल्कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के बाद और आगा शोरिश को कहा जा सकता है, उनके बाद किसी दूसरे शख्स ने इतनी कैद की सोबत नहीं उठाई जितनी अल्ताफ़ साहब ने उठाई। अल्ताफ़ साहब जो है वो कदम कदम पर हमारी रहनुमाई करते रहे और अब भी कर रहे हैं, और हम उनसे फैज़ हासिल कर रहे हैं। और मैंने कहा था एक दफ़ा कि भाई हमारे लिए तो उनकी ज़ात जो है वो ऐसी ही है जैसे सैयद अली अजमेरी की ज़ात है हमारे पाकिस्तान के लिए। अरे उनको पेंटिंग्स पेश की गई, ग्रुप फोटो बनवाई। पाकिस्तान बनने के बाद जी आपने कई हुकूमतें देखी, सबसे अच्छी हुकूमत कौन सी थी और सबसे बुरी कौन सी? हर हुकूमत के बारे में फैसला देना तो मुश्किल है, लेकिन ये हुक्मरान बता दें कौन सा सबसे अच्छा हुक्मरान था। सबसे अच्छा कहना भी बड़ा आइडियल कहना भी मुश्किल है कि चलो रिलेटिवली मतलब बाज़ हुक्मरानों में बाज़ खूबियाँ थी, बाज़ में बाज़ खूबियाँ थी। बात तो डार्क एंड वाइट की होती है। नहीं, मतलब यही है ना कि सब कोई आइडियल तो कोई था नहीं, लेकिन ये है कि बाज़ लोगों ने अपनी तमाम तर कमजोरियों के बावजूद अच्छे काम भी किए, बाद लोगों ने अच्छे कामों के साथ गलती भी की, तो इसलिए। लेकिन ये है कि बहरहाल जो मामला शुरू में चले उसमें सबसे ज़्यादा तो लियाकत अली खान को भी कोई ज़्यादा वक्त तो नहीं मिला, लेकिन उसने बहुत काम किया। सच्ची बात यह है कि जब चीज़ों पर मैं गौर करता हूँ और जिन हालात में पाकिस्तान आए थे और पाकिस्तान को उस पर जो चैलेंजेस दरपेश थे, उन लोगों ने जितनी मेहनत करके पाकिस्तान को कायम किया, दायम किया और इतनी ताकत दी, मैं तो बड़ा हैरान हूँ। कायदे आज़म का ज़्यादा रोल था या लियाकत अली खान? नहीं, मतलब कायदे आज़म की बात कर रहा हूँ। कायदे आज़म को तो इंतकाल 1 साल बाद ही हो गया, तो वो तो और फिर वो भी तो आईनी सरबराह थे आइन के मुताबिक। लेकिन असल तो जो वज़ीर आज़म थे तो लियाकत अली खान ने, मैं समझता हूँ उनको अगर 2-3 साल ही मिले, लेकिन इन लोगों ने पाकिस्तान के हालात पर जो इतने परेशान कुन थे, और मुझे याद पड़ता है कि कैसे मुहाजिरीन के काफ़िले चले आ रहे थे, और ये वाल्टन आपको नज़र आ रहा है, ये क्या वहाँ कैफियत थी कि कायदे-ए-आज़म आए ग़ालिबन नवंबर में पहली दफ़ा लाहौर, जब वाल्टन मैदान में बेल्टाउन में गए, वो खेल में गए, तो कहते हैं लोग कहते हैं कि पहली बार हमने उनकी आंखों में आंसू देखे, वो इतने गमज़दा हुए हालात को देखकर कि ये हो गया। तो मतलब ये हालात थे। उधर से जब इंडिया कोशिश कर रहा था, बल्कि इंडिया ने तो यानी नेहरू ने जो पहला हमें पैगाम भेजा आज़ादी यौम आज़ादी पर, वो ये भेजा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा 6 महीने ज़िंदा रह सकेंगे, उसके पास आप हमारे पास मिन्नत करेंगे कि खुदा के लिए हमें दोबारा अपने अंदर शामिल कर दें। तो इन लोगों ने क़यादत में, चुनाचे सन 49 में ये पहला वाक़या हुआ है कि इंडिया ये कहता था कि पाकिस्तान इसलिए डूब जाएगा कि माशी मामला चलाने का मुसलमानों को कोई तजुर्बा नहीं है। लेकिन सन यानी 49 में ये वाक़या पेश आया कि पाकिस्तान की जो करेंसी थी उसका वो ओवर वैल्यू हो गई, और इंडिया की जो थी वो डिवैल्यू हो गई, और इंडिया ने धमकी दी कि अगर आपने अपने करेंसी को डिवैल्यू न किया तो हम आप पर फौजी एक्शन करेंगे। आपने कहा चलिए इतना, तो मैं समझता हूँ कि ये क़यादत जो 2-4-5 साल चली, जिसमें बड़ी तो असल ख़राबी कहाँ हुई? मार्शल लॉ लगने से उसके बाद तो फिर ब्यूरोक्रेसी जो थी, सिविल ब्यूरोक्रेसी, फिर मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, इनका फिर आपस में मिली भगत हो गई।
اس کی وجہ سے پھر یہ इनमें सबसे बुरा कौन सा था जिससे पाकिस्तान का जवाल शुरू हुआ? میں تو سمجھتا ہوں سب سے بڑا ذمہ دار تو ایوب خان تھے اور ان کا پیریڈ بھی بہت بڑا. याह्या खान के बारे में आप अच्छे तस्वुरात रखते نہیں हैं. مطلب یہ کہ یحییٰ خان تو اس کا جو چیز چل رہی تھی اس کا ایک شاخسانہ تھا. اصل خرابی تو وہ تھی کہ ایوب خان نے جو سن 62 کا دستور نافذ کیا وہ صدارتی نظام تھا. मशरकी पाकिस्तान के साथ जो हमने सलूक किया, अल-बदर, अल-शम्स, फिर फ़ौजी एक्शन, फिर वहाँ कत्ले आम, क्या आप इसको मुनसिफाना समझते हैं? ہاں وہاں کے حالات کو دیکھنے کے بعد وہ درست ہے. یعنی اب جو تھی فوج نے جو قتل عام کیا، جو ان کے خلاف ایکشن کیا، وہ آپ سمجھتے ہیں درست ہے؟ نہیں، فوج نے جو قتل عام کیا اس سے پہلے فوج کی بغاوت ہوئی. دیکھیں نا، یہ بھی تو دیکھیں نا، سب سے پہلے ایسٹ پاکستان رائفل میں بغاوت ہوئی. اور آپ کو یہ دیکھیں نا، پوری واقعات کا تو پتہ نہیں ہوتا نا. میں تو چونکہ وہاں جاتا رہتا تھا، ایک سال میں 3-4 بے چکر لگاتا تھا ایسٹ پاکستان. سب سے پہلے بغاوت ہوئی چٹاگانگ میں، اور چٹاگانگ میں جو رائفل تھی ایسٹ پاکستان رائفل، اس نے مغربی پاکستان سے تعلق رکھنے والے جتنے فوجی افسر تھے ان سب کو قتل کر دیا، اپنی ان کی فیملی سمیت. یہ پہلا واقعہ یہ چٹاگانگ میں ہوا. اس کے نتیجے میں پھر فوج کو جو تھا کرنا پڑا سارا اپنا حفاظت. پہلا واقعہ وہ ہوا. لیکن بات یہ ٹھیک ہے آپ کی کہ جو میں نے آپ سے عرض کی کہ میں نے جو کتاب لکھی، وہ جو میں نے مضمون لکھا تھا جو وہ محبت کا زمزم ہے، اس میں میں نے ان سب چیزوں کی نشاندہی سن 66 میں کر دی تھی. رئیس صاحب، تاریخ تو یہ کہتی ہے کہ آپ جماعت اسلامی کی بہت ساری پالیسیوں کے حامی تھے، اور جماعت اسلامی اس وقت فوج کے ساتھ ملی ہوئی تھی. نہیں، میں جماعت اسلامی کی پالیسی کی حامی ہونے کا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں کوئی آنکھیں بند کر کے ہر چیز کو سمجھتا تھا. جو بات صحیح نہیں تھی اس کو صحیح کہتے تھے، جو بات غلط تھی اس کو غلط کہتے تھے. کیا جنرل ضیاء الحق کی اینٹی بھٹو پالیسی اور افغان پالیسی درست تھی؟ افغان پالیسی اس وقت تو صورتحال یہ تھی کہ اگر افغانستان کی پالیسی یہ نہ بنتی تو روس جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہوتا. اینٹی جو بھٹو پالیسی تھی ضیاء الحق کی، اس سے آپ اتفاق کرتے تھے؟ وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے نا کہ جب آپ کی سیاسی کشمکش ہو، ایک آدمی نے اس کو اوور تھرو کیا ہو، تو پھر وہ کوئی مصالحہ بات تو نہیں ہو سکتی. تو لیکن اس کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں وہ پھر بھٹو صاحب کی اپنا مزاج تھا. مجھے یاد ہے کہ جب یہ ماشاء اللہ لگ گیا ان کا ضیاء الحق صاحب کا، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم 90 دن میں انہوں نے ایک کانفرنس بلائی، سیکریٹ کانفرنس، اکتوبر کے شروع میں. اس میں غلطی سے انہوں نے مجھے بھی بلا لیا، حالانکہ وہ سارے جو تھے وہ سب آرمی آفیسر تھے وہاں. اب پتہ نہیں کس وجہ مجھے بھی بلایا اور صلاح الدین صاحب کو بھی بلایا. اب اس کے بعد اب وہاں تو ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ اب اکتوبر کا مہینہ ہے، نومبر کا آ رہا ہے، اس میں انتخابات ہو گئے، یہ ہوگا. اب وہاں جو بات شروع ہوئی اس میں لگا کہ وہ ایوب، وہ بھٹو صاحب کا جو ہے وہ اس کو شکنجے کسنا چاہتے ہیں، اور اس کو جو تھوڑی سی نرمی کا رویہ ہے اس کو بہت سخت کرنا ہے، اور اس کو وائپ آؤٹ کرنا ہے پولیٹکس سے. یہ گفتگو وہ سارے جو تھے وہ ایک کے بعد کہ اب یہ خبر آئی ہے، اب یہ خبر آئی ہے کہ پیپلز پارٹی یہ کرنا چاہتی ہے، یہ خبر آئی ہے اب زیادہ یہ کرنا چاہتی ہے، جس طرح آپ کو پتہ ہی ہے. اب وہ 3 گھنٹے کی وہ تھا، وہ میٹنگ تھی، وہ کانفرنس تھی. جب یہ سب باتیں ہونے لگی تو میں تو صحافی تھا اور 12 چیزوں کو دیکھ رہا تھا اپنے. میں نے جب کہا، میں کہ جی آپ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ آپ نے تو قوم سے وعدہ کیا ہے کہ ہم 90 دن میں انتخابات کروائیں گے، آپ تو کچھ اور باتیں کر رہے ہیں. اور میں نے کہا آپ تو فوجی ایکشن کی بات کہ آپ کوئی سخت ایکشن لینا چاہتے ہیں. میں کہا تو آپ تباہی کی باتیں کر رہے ہیں، یہ آپ قوم سے وعدہ کیا اس کی برقراری کر رہے ہیں. اور وہ سب لوگ حیران رہ گئے. اس میں وہ بھی تھا غلام اسحاق نامی ہے. چنانچہ میری جو گرفتاری ہوئی اس کے چند دنوں کے بعد، اس میں جو میں نے باتیں کی وہاں، اس کا بھی دخل تھا. اس کا دخل تھا. سپریم کورٹ نے حال ہی میں بھٹو کی پھانسی کو ناانصافی پر مبنی قرار دیا ہے. کیا آپ بھی ایسا ہی سمجھتے ہیں؟ اگر سمجھتے ہیں تو اس وقت کیوں نہیں بولے جب پھانسی دی جا رہی تھی؟ دیکھیے، اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ آج ہم بیٹھ کر چیزوں کا بارے میں فیصلہ دے سکتے ہیں ان کی پوری چیزوں کو سمجھے بغیر. بھٹو صاحب کا 5 سال کا جو عہد تھا وہ ہم لوگوں کے لیے جو ان سے اختلاف کرتے تھے وہ قیامت سے کسی طرح کم نہیں تھا. جس طرح انہوں نے لوگوں کی
لوگوں کو اٹھایا، جس طرح ان کو قتل کیا، جس طرح ظلم کیا، جس طرح پرچے بند کیے، جیلوں میں رکھا، اس کے بعد وہ ایسا آپ لوگوں کے دلوں میں ہمدردی نہیں رہ گئی تھی؟ افزردی کیا، یعنی ہم تو میرے آپ چاہتے تھے کہ پھانسی ہو جائے؟ نہیں، ہم یہ چاہتے تھے کہ ہمیں اس عذاب سے نجات ملے، ہم اس کی دعا مانگتے تھے کہ جن پر عذاب گزرا ہے اور 5 سال گزرا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں یہ غلط کیا ہم نے؟ کیا آپ نے یہ جو دعائیں کی یہ غلط تھی؟ صحیح کی، کیونکہ ہم پر ظلم ہو رہا تھا نا ہمارے لیے۔ لیکن بھٹو کی پھانسی سے جو ملک مشکل میں نہیں پڑا، دیکھیں نا، وہ تو بات اور ہوئی نا، لیکن یہ میں بتا رہا ہوں کہ کس کیفیت میں یہ بات نہیں، لیکن بھٹو کی پھانسی کو اب کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ نہیں، میں پھانسی کو دیکھیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سیاسی عمل جو ہے اور کسی فوج کو کسی سیاستدان کے ساتھ یہ جو اس کا طرز عمل یہ بہت غلط ہے، اور اسی سے بہت سے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ لیکن میں بتا یہ رہا ہوں کہ اس وقت ماحول کیا تھا۔ لوگ توقع کرتے ہیں کہ آپ جیسا دانشور جذبات سے اوپر اٹھ کر بات کرے۔ 1970 میں فوجی ایکشن کی حمایت یا بھٹو کی پھانسی کے بارے میں بات نہ کرنا، یہ تو جذباتی باتیں تھیں۔ نہیں، بتا یہ رہا ہوں کہ کس ماحول میں کیا فیصلہ ہوا، یعنی جب جو اپنے واقع ہے جب ہے کہ جب ایوب خان، جب ضیاء الحق کا ماشاء اللہ لگا تو واقعی بہت سے ملک کے بہت سے حصوں میں خوشی کا اظہار کیا گیا، وہ اس لیے کہ لوگ بھٹو کے۔ اچھا، جنرل مشرف سے آپ کا کیسا تعلق رہا؟ بہت کم رہا، میں جب بھی رہا تو میں نے ان کے منہ پر جو باتیں کی تو وہ مجھ سے خوش نہیں ہوتے تھے۔ مثلا میں نے ایک دفعہ کہا، وہ کوئی کانفرنس ہو رہی تھی تو انہوں نے خواتین کی جو نمائندگی تھی اس پہ جو نیشنل اسمبلی میں بہت اضافہ کر دیا تھا، تو میں نے ان سے کہا، انہوں نے بھی کانفرنس کی، میں نے کہا بات یہ ہے کہ بظاہر تو ٹھیک لگتا ہے لیکن اس کے بعد خواتین کی جو تعداد جتنی بڑھ جائے گی اس کے بعد اسمبلیوں میں کچھ سنجیدہ کام تو نہیں ہوگا۔ یعنی میں نے ان کے منہ پر ہی کہا، اگرچہ غلط صحیح ہو سکتا ہے، تو مطلب میری جب بھی ان سے بات ہوئی میری ان سے کوئی زیادہ ایکویشن نہیں ڈیولپ ہوئی۔ عمران خان اور نواز شریف اور پیپلز پارٹی اس وقت 3 بڑے حریف ہیں، اس میں سے آپ کس کو نسبتاً بہتر، کس کو نسبتاً اس سے کم، کس طرح سے ریٹ کریں گے؟ بہرحال ہر ایک کا اپنا اپنا کردار ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان ایک امید کے استعارے کے طور پر ابھرے تھے، لیکن وہ اپنی جو ان کا مزاج ہے اس کی وجہ سے وہ اپنے لیے بھی مسائل پیدا کیے انہوں نے، اور ملک کے لیے بھی بہت مسائل پیدا کیے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان سے تو ہم کوئی زیادہ توقعات وابستہ نہیں کر سکتے، اگرچہ عوام کے ہاں ان کی مقبولیت ہے۔ نواز شریف جو ہے ان کا اپنا ایک مزاج ہے، یہ لوگ بھی جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو یہ بھی مشاورت پہ یقین نہیں رکھتے، اپنے فیصلے خود ہی کرتے ہیں، اس کی وجہ سے بہت سے مسائل میں گر جاتے ہیں، اور بعض اوقات تو وہ مسائل بہت زیادہ سنگین ہو جاتے ہیں ملک کے لیے۔ باقی یہ جو ہے زرداری صاحب جو ہے وہ سیاسی طور پر بہت ہی ہوشیار آدمی ہے، سمجھدار آدمی ہے، اور وہ دیکھ بھال کے چلتے ہیں، اس لیے وہ اپنے راستہ ہر جگہ بنا لیتے ہیں، لیکن ان کو آئیڈل لوگ ہی نہیں ہے۔ کوئی بھی آئیڈیل نہیں؟ آئیڈیل کون تھا؟ آئیڈل تو کوئی ہے، کوئی اچھا پوری پاکستان کی تاریخ میں کوئی آئیڈیل رہا ہے؟ آئیڈیل اچھے لوگ بھی آئے، مطلب آئیڈیل تھے تو پاکستان کو انہوں نے چلایا نا، جن مشکل حالات میں چلایا۔ یہ آپ کا خیال ہے قائد اعظم اور لیاقت علی خان کے بعد کوئی نہیں آیا؟ نہیں آئے، جبھی تو چلے، یہ بات تو نہیں ہے، لیکن اب کنٹریبیوٹ تو کیا ہے، پھر بھی کوئی نام بتائے نا۔ نہیں، ہر ایک نے پارشلی دکھ رہا، ایوب خان نے بھی کنٹریبیوٹ کیا کہ اس نے صنعتی ترقی تو کی ہے، اس کو موقع ملا، 10 سال موقع ملا، باہر کے تمام طاقتوں نے ایک ساتھ تعاون کیا تو ملک کے اندر جی ڈی پی بڑھی تو ہوا، لیکن جو اصل بات تھی کہ عوام کو ان کا حقوق دینا اور عوام کو فیصلوں میں شامل کرنا، ان کی مرضی سے حکومت چلانا، ان کو طاقت بنا، یہ کام تو لوگوں نے کب کیا۔ پاکستان کیا کرے کہ پاکستان ترقی کرنا شروع کر دے؟ پاکستان کا سیدھا راستہ جو ہے کہ جمہوریت اختیار کرے، عوام کو، اصل بات تو یہ ہے کہ عوام جو ہے ان کے اوپر انویسٹمنٹ کی جائے، ان کی تربیت ہو، ان کو اس قابل بنایا جائے کہ اپنے وہ معاملات خود چلائیں اور اچھے طریقے سے چلائیں۔ ہم عوام کو تو ترجیح دیتے ہی نہیں اس سرے سے، نہ عوام کی جو ان کی ضرورتیں ان کا کوئی خیال رکھتے ہیں، اپنا سوچتے ہیں، اپنا پیٹ بھرتے ہیں، تو مطلب عوام کو آپ بنیادی اہمیت دیں گے۔ اور پاکستان جن مقاصد کے لیے بنا تھا کہ بھی اسلامی اصول ہو یا انصاف ہو، مساوات ہو، اخوت ہو،
آپ کی بہت عرصہ ہمدردی جماعت اسلامی کے ساتھ رہے. جماعت اسلامی کبھی انتخابات میں کامیابی بہت زیادہ نہیں حاصل کر سکی، کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے نا کہ وہ جو عوامی مسائل ہیں ان عوامی مسائل کو وہ اس زبان میں بیان ہی نہیں کرتے جس زبان میں وہ ان کو سمجھ سکے. یعنی گفتگو اچھی، منشور اچھا. دایاں بازو بھی ناکام ہو گیا. اور دایاں بازو تو اس طرح سے مطلب وہ تو آپ کو پتہ ہے دایاں بازو کو تو پہلے بڑی کمزوریاں ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی مانا ان لوگوں نے کام کیا، ملک کو چلایا اور ملک کو یہاں تک، یعنی سب چیزوں کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا تجربہ بہت عظیم الشان تجربہ ہے، امید کی آباد گاہ ہے، کیونکہ ہم ان حالات سے گزر کر میں آیا ہوں. میں نے وہ جو وقت گزارا ہے وہ ہم نے کس طرح گزارا، کیا حالات تھے، کس طرح ہمارا سانس جو تھا وہ بالکل جس طرح کامران نے کہا کہ وہاں میٹرک کے امتحان پاس کرنے کے بعد سوچتا تھا کہ میں کیا کروں گا، یعنی کوئی ملازمت ہی نہیں مل سکتی تھی. قریشی صاحب آپ ماشاءاللہ شاعر بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، یہ فرمائیں کہ کبھی کوئی فلم دیکھی، کبھی کوئی گانا سنا؟ نہیں ایسی کام نہیں کیا. کبھی گانا نہیں سنا؟ نہیں، مطلب یہ ہے کہ زندگی اتنی مصروف رہی اور جدوجہد میں رہی کہ ان چیزوں کے لیے وقت ہی نہیں ملا. کوئی فلم نہیں دیکھی؟ کوئی نہیں دیکھی، وقت ہی نہیں ملا. کوئی قدرتی نظارہ اچھا لگتا ہے؟ اچھا کون سا؟ پانی اچھا لگتا ہے، بارش اچھی لگتی ہے، فضا ہے، درخت ہے، فضا ہے، وہ تو اچھا لگتا ہے. کیوں نہیں لگتا؟ اس کے لیے تو میں جاتا بھی ہوں، بلی کبھی جاتا تھا کہ کوئٹہ جاتا تھا، وہ تو کرتا ہوں. لیکن یہ بات ہے کہ 3 گھنٹے ایک ایسی فلم کو دیکھنا جو ساری مصنوعی ہے، میں سمجھتا تھا کہ وہ بڑا ظلم ہے اپنے اوپر. یہ میرا تصور تھا. کتابیں کس طرح کی پڑھتے ہیں؟ کتابیں تو میں تو یہ پڑھتا ہوں جو مجھے ویسے آتی ہے، اگرچہ میری جو ہے میری بینائی کی کمزوری کی وجہ سے میں کتابیں پڑھنا نہیں. کب سے بینائی کی کمزوری ہے؟ تو پیدائشی ہے نا. آپ کی بینائی شروع سے کمزور ہے؟ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ہمیں حال تک پہنچا دیا، میں تو اس کا شکر ادا کرتے پھر. تو اس کا علاج ہے کوئی؟ بھائی جن مشکل حالات ہم نے پڑھا اور جو ہمارے ہندو لڑکے اور سکھ لڑکے ہم نے جس طرح طرز کرتے تھے ان میں سے نکل کر پڑھتا یہاں تک پہنچنا کہ میں آپ سے بات کرنے کا شرف حاصل کرتا. نہیں ہمیشہ. تو بتائیے، تو مطلب اس سے بڑی اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں، اس کے احسانات اتنے زیادہ ہے.